अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान इमरान यूसुफ और आप देख रहे हैं लाहौर रंग स्पेशल। नाज़रीन, आज हम फ्रॉन सोलर एनर्जी के प्रोडक्ट लॉन्चिंग इवेंट में मौजूद हैं। यहां पर वो कौन से खुशनसीब हैं जिनको अवार्ड्स मिलने वाले, जिसमें घर, गाड़ियां और कैश शामिल है। इस महंगाई के दौर में नाज़रीन ये क्या खिदमात दे रहे हैं लोगों को, इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ बहुत से लोग होंगे जिनसे हम गपशप करेंगे, इवेंट को इंजॉय भी करेंगे। आइए मेरे शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग, दिस इज अज़हर चौधरी, योर होस्ट फॉर द इवनिंग। टुडे वी विल ट्रैवल टुगेदर थ्रू द इवेंट ऑफ एनुअल अवार्ड एंड प्रोडक्ट लॉन्च सेरेमनी। हम दिल से शुक्रिया अदा करते हैं हमारे चीफ गेस्ट का कि उन्होंने शिरकत फरमाकर आज की खुशियों को दुबाला किया। तिलावत कलाम पाक के लिए मैं दावत दूंगा साजिद मुख्तार को कि वो आएं और खुदा के अजीम नाम से इस तकरीब का बाकायदा आगाज करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما بكما تكذبان صدق الله العظيم। मैं दावा दूंगी जनाब मिर्जा हुसैन साहिब को कि वो तशरीफ लाएं और महफिल को जिक्र मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम से मुनव्वर फरमाएं। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
وسلم عليك يا حبيب الله. تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا. سبحان اللہ. May I request you all to please stand up for national anthem. ہم کھڑے ہو کر عرض وطن کو نذرانہ عقیدت پیش کریں گے اور میں درخواست کروں گا فرونس سولر انرجی کے فاؤنڈنگ ممبر سے محترم انور نوید بٹ صاحب, محترم مرتضیٰ میمن صاحب, طارق مغل صاحب اور حق نواز صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں. رنگا رنگ تقریب, اتنے خوبصورت لوگ جو فرونس نے یہاں پر اکٹھے کیے ہیں, انہیں یہاں جمع کرنے کا مقصد بالکل یہی ہے کہ اپنی اینول ایوارڈ اور پروڈکٹ لانچ کا ایک زبردست سا لوگو آنے والے سال کے لیے اور ایک زبردست سی پروڈکٹ جو ہے وہ لانچ کی جائے پراپر وے میں. اور اس لوگو سے پردہ اٹھانے کے لیے میں دعوت دوں گا ہمارے چیف گیسٹ جناب پروونشل منسٹر آف مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ملک نعمان احمد لنگڑیال صاحب کو اور ان کے ساتھ جناب انور نوید بٹ صاحب کو کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور ڈیجیٹل ربن کا انوگریشن کر کے نئی پروڈکٹ کا افتتاح کریں. آگے بڑھتے ہیں اور اب میں گزارش کروں گا ہمارے معزز مہمان خصوصی پروونشل منسٹر آف مینجمنٹ اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ جناب ملک نعمان احمد لنگڑیال صاحب سے کہ آپ کی زوردار تالیوں میں سٹیج پر تشریف لائیں اور ہمارے مہمانوں سے چند الفاظ کا تبادلہ کریں. آپ کی زوردار تالیوں میں ملک نعمان لنگڑیال صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑے قابل احترام مزید سامعین اور فورنس انتظامیہ, آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے آج کی ترقی میں مین رول پلے کرنے والی ایک کمپنی نے یہاں پر دعوت دی, آپ کا بہت شکریہ. میرے دوستو, آج کے دور میں جبکہ انرجی کا کرائسس پورے انڈو پاک میں موجود ہے, یہاں پر ہم نے کئی سالوں سے اس کرائسس کو فیس کیا اور آج اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس سولر سسٹم ایک ایسا متبادل نظام متعارف ہو چکا ہے جس سے نہ صرف ہماری ضروریات پوری ہو سکتی ہیں بلکہ انشاءاللہ تعالی ہم یہ انرجی ایکسپورٹ کرنے کی بھی پوزیشن میں آ جائیں گے. ہماری پنجاب گورنمنٹ بہت زیادہ سنجیدہ ہے اور آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں کہ تقریباً ہمارے 3 سولر سسٹم پلانٹس اس وقت ساؤتھ پنجاب میں نصب ہیں اور وہ بجلی پیدا کر رہے ہیں. اور آج اس تقریب میں فورنس کمپنی نے جو رول پلے کیا ہے پاکستان کی عوام کے لیے, پاکستان کی عوام کی سہولت کے لیے, میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور یہ امید کرتا ہوں کہ یہ نہ صرف اپنی دیانتداری سے, اپنی محنت سے, بلکہ اپنے مٹیریل سے یہ ثابت کریں گے کہ یہ پاکستان کی بیسٹ کمپنی ہے, لوگوں کا اس پر اعتماد ہے اور یہ لوگوں کو بہترین سہولت دے سکتے ہیں.
جیسا کہ فورنس کمپنی کے جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ کل میرے ساتھ موجود تھے، اور یقین مانیے بڑی خوشی محسوس ہوئی کہ جب انہوں نے بتایا کہ ہم چارے صوبوں میں نہ صرف کام کر رہے ہیں بلکہ 30 میگا واٹ تک بجلی کا ان کو ایک منصوبہ بھی مل چکا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت کرے اور ان کو اور زیادہ ترقی دے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، فرونس سولر انرجی کی تعریفیں ہی سنی گئی ابھی تک، کیوں نہ تعریفیں ہوں، کیونکہ یہاں پہ گاڑیاں ملنے والی ہیں، گھر ملنے والے ہیں، گیس بھی ملنے والا ہے۔ ناظرین، گپ شپ کو مزید آگے لے کے جائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آج جو ہے چونکہ فرونس سولر انرجی کا ایک زبردست ایونٹ چل رہا ہے، اور میں ایک ایسی جگہ پہ موجود ہوں جہاں پہ لوگوں کے پرے نکلنے والے ہیں، کیا سے لے کے ٹویوٹا اور بھی گاڑیاں ہیں ناظرین، گھر بھی ان کو ملنے والے ہیں، کیش بھی ملنے والے ہیں، لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہیں یہاں پر، ان سے گپ شپ کریں گے۔ میرے ساتھ آئیے انور نوید بٹ صاحب، میرے ساتھ موجود ہیں، سی ای او ہیں۔ سر، سب سے پہلے تو بہت ویلکم اور خوش آمدید اس کے اتنا زبردست جو ہے ایونٹ چل رہا ہے، اور دوسرا مجھے آج کے اس ایجنڈا کے حوالے سے بھی تھوڑا بتائیں کہ آج کا جو اوارڈ وننگ ایجنڈا ہے اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں۔ اس میں دیکھیں جی، ایک تو ہماری پروڈکٹ لانچنگ ہے، ہر سال ہم ایک نیو اپ گریڈڈ جو ہے پروڈکٹ لاتے ہیں مارکیٹ میں، تو اور مارکیٹ میں لیڈ بھی کرتی ہے۔ اس سال بھی ہم سولر کی انڈسٹری میں ایک نیو پروڈکٹ لا رہے ہیں، جو اس سے پہلے پاکستان میں کسی کے پاس ویسے فیچرز، ویسے سولر پاور، ویسے ریلائبلٹی نہیں ہوگی۔ اور رہی بات ایوارڈز کی، تو ایوارڈز میں ہمارے جو ڈیلرشپس ہیں، جو ہماری ٹیم ہے جو ہمارے ساتھ کام کرتی ہے، ان کا کچھ انسینٹیو ہوتا ہے، ان کے ٹارگیٹس ہوتے ہیں، تو جو لوگ ٹارگیٹ اچیوز کرتے ہیں پھر ہم ان کو سال کے اینڈ پہ ایوارڈز دیتے ہیں۔ پہلے ہم ہر سال اپنا یہ فنکشن جو ہے آؤٹ آف دی کنٹری کرتے تھے، اس دفعہ کووڈ کی وجہ سے ٹریول پہ پابندیاں تھیں، تو ہمارا یہ پہلا فنکشن ہے پاکستان میں۔ اور ایوارڈز میں جو ہے مختلف کارز ہیں، کسی کے چیکس ہیں، کسی کا گھر ہے، کچھ کے لیے چھوٹی کارز ہیں، اس طرح سب کچھ ہے۔ اچھا، زبردست۔ اس میں مطلب جنہوں نے ٹارگیٹس پورے کیے ہیں ان کو گاڑیاں بھی ملیں گی، ان کو گھر بھی ملیں گے، زبردست، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ اس میں اس کے علاوہ آج کے فنکشن میں کیا ایسی کوئی چیز ہونے والی ہے جو کہ اس کے علاوہ ہم جو ہے نا، جو حاضرین فنکشن ہیں ان کی توجہ کو برقرار رکھنے کے لیے ہم نے کچھ لکی ڈراز وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، جس میں LCD وغیرہ ہیں، موبائل فون ہیں، ڈریس وغیرہ ہیں، وہ ہر بندے کو ملیں گے۔ تو آگے جو نیو پروگرام ہے اس کا، جو نیکسٹ ایئر کی پلاننگ ہے، وہ بھی ہم بتائیں گے تاکہ ہمارے ڈیلر موٹیویٹ ہو سکے۔ تھینک یو سو مچ سر، یہ تھے ہمارے ساتھ سی ای او فرونس، مزید بات کریں گے لوگوں سے اور ان سے ان کی رائے بھی جانیں گے۔ جی ناظرین، اب میں آپ کو ملوانے جا رہا ہوں مینیجنگ ڈائریکٹر مرتضیٰ صاحب سے۔ سر، سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت جو ہے بدائی دیتا ہوں، ایک بہت زبردست ایونٹ رہا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو ویری مچ۔ سب سے پہلے تو میں اپنی ٹیم کا شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے انتھک محنت کی اور ہمیں یہاں تک پہنچایا۔ دوسری بات کچھ ہمارے پروڈکٹس کی بھی ہے کہ الحمدللہ ہمارے کچھ پروڈکٹس ہیں وہ کلک کر گئے اور ہم پاکستان کی نمبر 1 کمپنی بن گئے، اور پھر آپ نے شو دیکھا ہے، الحمدللہ مور دین 700 پیپل آر ہیئر۔ تو ایک شو کا سکسیس ہی ہوتا ہے کہ آپ کتنے لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کر پاتے ہیں، اور ہم نے ٹوٹل 5 گھنٹے یہ شو چلایا ہے، اور اس 5 گھنٹے میں ہماری جو عوام تھی وہ بالکل بھی ڈسٹریکٹ نہیں ہوئی۔ دس از واٹ ریکوائرمنٹ آف دا ہول ایونٹ۔ سیکنڈلی، جہاں تک بات رہی سکسیس کی، تو سکسیس محنت سے آتا ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں اور باقی اللہ پہ۔ تھینک یو سر، ہم دعا گو ہیں کہ آپ کی کمپنی اسی طرح ترقی کرتی رہے اور آپ اسی طرح کارپوریٹ ایونٹس جو ہیں کرواتے رہے۔ تھینک یو سو مچ۔ ابھی تو بہت سے انعامات دینا باقی ہیں۔ انعامات؟ یہ پیچھے کھڑی بڑی بڑی گاڑیوں کے علاوہ بھی کوئی انعامات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، فرونس اپنے آنے والے معزز مہمانوں کو اتنے انعامات دے رہا ہے کہ آپ کی ننھی سی عقل دنگ رہ جائے گی، اور یقیناً یہ انعامات کے سلسلے میں شروع کروں گی لکی ڈرا سے۔ اور آپ کو پتہ ہے یہاں ایک دو نہیں، درجن بھر لکی ڈرا ہیں، جس میں ہم دیکھیں گے کہ ہم بہت سے خوش نصیبوں کو حصوں میں کیا آنے والا ہے۔ کامیابی کے اس مشکل سفر کی چند جھلکیاں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں، اور امید کرتے ہیں اس سے لوگوں کے دلوں میں
امید کی شمعیں روشن ہوں گی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ جی، بہت اچھا ایونٹ ہے اور پرائیویٹ سیکٹر میں بڑی اچھی کاوش ہے، کیونکہ پاکستان جس طرح انرجی کا کرائسس جا رہا ہے اور یہ ایک بڑی اچھی کاوش ہے، اور دیکھیں انہوں نے کتنا ادھر ایکسپینڈ کیا ہے اپنے لحاظ سے۔ آج اوارڈز بھی ملنے جا رہے ہیں، گاڑیاں بھی ہیں، گھر بھی ہیں، کیا آپ اس کا حصہ ہیں؟ نہیں، میں تو ان کا دوست ہوں۔ اچھا، دوست ہے جو اس کے اونر ہیں نوید بٹ صاحب اور چودھری ملتار صاحب، تو ماشاء اللہ جنہوں نے بہترین بزنس کیا ہے اور ان کو ریوارڈ بھی مل رہا ہے ماشاء اللہ، تو اس لیے بہت اچھی ہے، دیکھ لیں، بہت اچھی کاوش ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، اور بھی لوگوں سے بات کریں گے میرے ساتھ۔ جی، ایک اور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں۔ سر مجھے بتائیں کہ آپ اس کا حصہ ہے؟ جی، میں سولر انرجی کا ڈیلر ہوں، اور 4 سال سے فون سے کام کر رہا ہوں۔ تو آپ لاہور سے ہیں، کسی اور سٹی سے؟ جی، پنجاب کا سٹی ہے، اور سولر میں انٹیریئر پنجاب میں بہت کام ہے سولر کا، ٹھیک ہے، اور ٹیول کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں ایگریکلچر میں بہت کام ہے، انڈسٹریل آپ جس میں دیکھ رہے ہیں الیکٹریسٹی کے پرائسز ہائی ہو رہی ہیں، تو دونوں صورتوں میں اگر الیکٹریسٹی نہیں بھی آتی تو بھی سولر۔ اس کی مجھے خاصیت بتائیں، یہ چونکہ لوگ بتا رہے ہیں کہ اس میں کوئی خرابی نہیں آتی، کوئی کلیم نہیں ہوتا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ دیکھیں، دو چیزیں ہیں، ایک تو آپ جدید دور کے ساتھ نیٹ میٹرنگ کا کام چل رہا ہے، ہم گریڈ کو واپڑا واپس دیتے ہیں، سیٹ بجلی جو ہے واپڑا واپس جائے گی، جس میں ہماری فیکٹریز ہیں، اسکولز ہیں، ہاسپٹلز ہیں، جہاں پہ مارننگ میں لوڈ کم ہے، تو وہاں پہ مارننگ میں لوڈ سے کم ہے تو وہ گریڈ کو فیڈ واپس ہو رہا ہے۔ اچھا جی، اور سردیوں میں آپ اس کو گریڈ فیڈ واپس دے سکتے ہیں، تو آپ کا بل زیرو آ رہا ہے۔ لیپرا یا لاہور لیس کو آپ کو، یا کراچی کی الیکٹرک جو ہے وہ آپ کو پے کرتی ہے، پے نہیں کرتی تو آپ ان سے یونٹ لے سکتے ہیں۔ ٹارگیٹس پورے ہوئے ہیں؟ جی جی، بالکل ٹارگیٹس پورے ہوئے ہیں، اور آج میں دیکھ رہا ہوں۔ یا امید کیا کہہ رہے ہیں؟ میں امید جو کر کے آیا تھا اس سے بڑھ کے ہے، اور میں نے اپنی لائف کا اس سے بڑا ایونٹ نہیں آج تک دیکھا۔ میں نے بہت ٹریول کیا، بہت ایونٹس اٹینڈ کیے، لیکن جو فرونرس نے ایکسٹرا آرڈنری ایونٹ ارینج کیا اس سال۔ اچھا، بہت شکریہ آپ کا ناظرین، لوگ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں، کیوں نہ ہو، کیونکہ گاڑیوں کا معاملہ ہے، گھروں کا معاملہ ہے، پیسوں کا معاملہ ہے۔ آئیے میرے ساتھ، put your hands together for the CEO of Prona Solar Energy, Mr. Anwar Naveed Bhatt. ہم جو ہیں، ٹھیک ہے یہ ہمارا بزنس ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری کوشش یہ ہے کہ اپنے ملک کی عوام کو دیکھتے ہوئے ہم ان کو کم پرائس میں بیٹر سے بیٹر چیز دیں۔ اس سال پاکستان میں جتنا امپورٹ، جتنا سولر ہم نے سیل کیا ہے، میں آج سب کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ سب کمپنیوں کو ملا لو تو پھر بھی وہ ہمارے برابر نہیں ہوں گی، اور ہمارے انورٹر کی، ہمارے پینل کی، ہماری بیٹری کی پرائس پاکستان میں سب سے کم ہے، آل اوور پاکستان میں سب سے کم ہماری پروڈکٹ کی پرائس ہے، اور سب سے بیسٹ ہماری کوالٹی ہے۔ ہماری کمپنی پاکستان میں واحد کمپنی ہے جس کے پاس اس وقت 27 آفٹر سیل سروس پوائنٹ ہیں۔ انور نوید بٹ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، یقیناً ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا اور ہم سیکھتے رہیں گے۔ اناؤنس کرے تھوڑے سے سسپنس کے بعد۔ جیتنے والے کا نام ہے، پشاور سے ہیں یہ، نیو سرحد سولر۔ السلام علیکم، فرونا سولر انرجی میں ویلکم آپ کو۔ سب سے پہلے مجھے اپنی ایکسائٹمنٹ بتائیں کہ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ جی سر، بہت ایکسائٹمنٹ ہوئی ہے یہاں پہ آ کے، ٹھیک ہے، دیکھا ہے، ایسا سوچا تو نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہوگا، لیکن یہاں آ کے دیکھ رہا ہوں کہ کافی جو ہے چینجز آئی ہوئی ہیں اس کمپنی میں۔ یہ جو ہے لیڈنگ کمپنی جو آ رہی ہے فی الحال پاکستان میں، جو ہے انوریکس تھی پہلے، لیکن انوریکس کو انہوں نے جو ہے بیٹ کر دیا ہے، اور ان کا جو ہے سسٹمس کی بات کی جائے تو ان کے سسٹمز بہت اچھے سسٹمز ہیں ان کے، ٹھیک ہے، رننگ میں بہت اچھے جا رہے ہیں ان کا، 4.26 کلو واٹ آن گریڈ آف گریڈ سارے سسٹم ہیں ان کے، اور بہت زبردست ان کی جو ہے نا پرفارمنس ہے۔ ناظرین ابھی تک تو تعریف ہی سنی ہے، انہوں نے بھی تعریف کر دی ہے، اور لوگوں سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کی کیا رائے ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ نام کیا ہے؟ ابرار حسین نام ہے جی میرا۔ ابرار صاحب، مجھے سب سے پہلے تو بتائیں کہ فرونس کی خاصیت کیا ہے، کیوں آپ نے اس کو جوائن کیا، اور کتنی دیر ہو گئی؟ سر ہمیں اس کے ساتھ کام کرتے ہوئے 7 سال ہو گئے، ٹھیک ہے جی۔ بیسیکلی اس کے جو انورٹرز ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ ان کا جو کلیم ہے نو کلیم ہے، جو کسٹمر ایک دفعہ اس کو لگوا لیتا ہے وہ بے غم ہو جاتا ہے، بے فکر ہو جاتا ہے،
اس کو کسی قسم کی ٹینشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ایک تو یہ آپ کی الیکٹرسٹی تو آپ کی یہ بچائے گئی. ٹھیک ہے جی, اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی جو بڑی بات ہوتی ہے اس کے اوپر آپ کو مینٹیننس کرنے کے لیے کوئی پیسے جو دوسرے سولرس کے اوپر خرچ کرنے پڑتے ہیں وہ نہیں خرچ کرنے پڑیں گے. اسی وجہ سے ہم اپنے جو کسٹمرز ہیں ان کو جو فرونس ہے اسی ریکمینڈ کرتے ہیں. اچھا, بے غم ہو جاتے ہیں, بے فکر ہو جاتے ہیں. بھائی صاحب کی بہت اچھی بات لگی ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کہاں سے ہیں آپ؟ جی میں کراچی سے ہوں. کراچی سے اسپیشل اس ایونٹ کے لیے آپ, تو فرونس سے کیا تعلق ہے؟ جی میں فرونس میں بیسیکلی فرونس ہم لوگ انسٹال کرتے ہیں, میں انسٹالر ہوں, انسٹالیشن کا کام کرتے ہیں. تو فرونس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تمام جو سولر انرجی ہے سب سے بیسٹ یہ ہے, سولر میں جو ہے فرونس سب سے بیسٹ ہے. یہ پرائز کے حوالے سے, اس کی کمپیٹیبلٹی کے حوالے سے یہ بہت زبردست ہے. اس میں کوئی خاص فرق ہے دوسری کمپنیز ہیں یہ سولر کی, فرونس اور دوسری کمپنیز میں کیا ایسا فرق ہے جو لوگ اسے ہی خریدیں گے؟ سر سب سے پہلا فرق تو پرائز کا ہے, اور دوسرا جو ہے اس کی یہ دیکھ لیں کہ یہ کمپنی جو ہے وارنٹی بہت اچھی دیتی ہے, یہ اس کی پروڈکٹ بہت اچھی ہے. یہ باقی کمپنی جو ہے وہ ایک سال کی اسپیئر پارٹس کی وارنٹی دیتی ہے, یہ دو سال کی دیتی ہے. باقی کمپنی جو ہے دو سال کی سروس وارنٹی دیتی ہے, یہ پانچ سال کی سروس وارنٹی دے رہی ہے. اس حوالے سے یہ بہت اچھا ہے. زبردست, آپ اس سیمنٹ کو انجوائے کر رہے ہیں؟ بہت انجوائے کر رہے ہیں سر, بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. اچیومنٹ ایوارڈ کے بعد ہم چلتے ہیں ایمرجنگ پلیئرز ایوارڈ کی طرف. یہ ایوارڈ ہمارے ان ایمرجنگ پلیئرز کے لیے ہے جو حال ہی میں فرونس کے ساتھ منسلک ہوئے اور بہت ہی کم وقت میں انہوں نے اپنی صلاحیتوں اور اپنی قابلیت کا لوہا منوایا اور فرونس کی دنیا میں اپنا نام بنایا. ان یور بگ راؤنڈ آف اپلاز آئی ووڈ لائک ٹو انوائٹ مسٹر ندیم بارا صاحب آن دا اسٹیج ٹو پریزنٹ دس ایوارڈ. حق نواز صاحب اور مرتضیٰ میمن صاحب اپنے انسٹالرز میں ایوارڈ تقسیم کریں گے. زوردار تالیاں دونوں دوستوں کے لیے. مسٹر نصیر احمد, مسٹر انیس احمد, مسٹر محمد سیدل اینڈ مسٹر غلام اللہ. سر سب سے پہلے خوش آمدید, دوسرا مجھے بتائیں اس کارپوریٹ ایونٹ میں آپ آئے ہیں, کیسے احساسات ہیں, کیا محسوس کریں؟ ماشاء اللہ بہت اچھا لگ رہا ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے جو انرجی کا پرابلم ہے پورے پاکستان میں, فرونس جو ہے بہت بڑا کام کر رہا ہے, اور ہمارے جو ہے نوید بھٹ صاحب اس میں بڑا کام کر رہے ہیں. ان کا انویٹر بہت اچھا ہے, آن گریڈ آف گریڈ سب پہ کام کر رہا ہے, ان کی بیٹریاں ہیں, ان کی پلیٹیں ہیں, تو زبردست کام ہے. اور یہ آج آپ دیکھ لو اتنا بڑا میلہ لگا ہوا ہے, پورا پاکستان جو ہے ان کا کلائنٹ ہے, اور اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے اس چیز کی. سر آپ بھی مجھے بتائیں سب سے پہلے تو ویلکم آپ کو. آپ لاہور شہر سے ہی ہیں؟ جی میں ضلع منڈی بولدین سے ہوں. اچھا, لانگ لائف سولر نیٹ ورک ہماری کمپنی کا نام ہے, یاسر فات نام ہے میرا. مطلب اسی پہلے کافی مدت سے تقریباً, ویسے تو میں کام کروں 12-13 سال سے سولر کا, لیکن جب سے فرونس میں آیا ہوں جو ہی مطلب فرونس وجود میں آیا اس دن سے مطلب فرونس کے ساتھ. اس میں کیسا لگا آپ پہلے چونکہ دوسرے سولر انرجی کے ساتھ؟ کوالٹی ہے مارکیٹ میں بھی مطلب ہر لحاظ سے, کلیم کے حساب سے, مطلب سروس کے حساب سے, اور سیل کے بعد بھی مطلب جو ان کی ٹیم ہے نا وہ بہت اچھا تعاون کرتے ہیں, اور جو کمپلین کی ریشر میں سمجھا. اس کو جوائن کیے ہوئے کتنے عرصہ ہو گیا؟ کتنا خیال میں 4 سال کا. 4 سال کیا آپ نے ٹارگیٹس پورے کیے ہیں یہاں پہ؟ ٹارگیٹس ہمارا شہر تھوڑا چھوٹا ہے منڈی بولدین. اچھا, میں سمجھتا ہوں ٹارگیٹس تو نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ نے کمپنی نے کافی بینیفٹ دیا ہے, ٹور دیے ہیں ملیشیا کے, دبئی کے, تھائی لینڈ کے. کمپنی مطلب تعاون تو بہت کرتی ہے اپنے مطلب جو ڈیلر کے حضرات کے ساتھ. جو یہ ٹیم ہے نا, نوید بھٹ صاحب ہے, حق نواز ہے, مرتضیٰ ہے, عبیس بھائی ہیں, ماشاء اللہ بہت اچھے بندے ہیں, بہت تعاون کرتے ہیں. میں سمجھنا فرونس ایک فیملی کا نام ہے, بہت زبردست بندے ہیں, مزہ آ گیا ان کے ساتھ کام کرنے. بہت شکریہ ناظرین, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, فرونس سولر انرجی کا ایونٹ اپنے عروج پر ہے. میرے ساتھ ایک اور صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر مجھے بتائیں کہ کس طرح کی فیلنگس ہیں, کیا محسوس کریں اس طرح کے ایونٹ میں آ کے؟ ماشاء اللہ سر کافی اچھا فرونس نے ارینجمنٹ کی ہے,
اور بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پر ہم نے اٹینڈ کیا ان کے فرانس. آپ اس ایونٹ اس کا فرونٹ سولر انرجی کا حصہ ہیں؟ جی ہم پشاور سے سب ڈیلر ہیں ان کے. پشاور سے اسپیشل آئے ہیں تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے وہ جو ٹارگیٹس ہیں وہ پورے ہوئے ہیں؟ جی الحمد للہ ہم نے کیے ہیں کافی ٹارگیٹس پورے. تو کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں جو ادھر گفٹ ملنے والے ہیں اوارڈ ملنے والے ہیں؟ بس الحمد للہ ہم تو مطلب اچیو کی تھی کار لیکن ہم نے لیجر میں ان کو ایڈجسٹ کر دیا تھا تو کافی اچھا کیا. تقریباً 5-6 سال سے ہم ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں. چلیں بہت شکریہ, بیسٹ آف لاک. ناظرین اور لوگوں سے بات کرتے ہیں, میرے ساتھ ہوئیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایکسائٹیڈ نظر آ رہے ہیں, خیریت ہے؟ جی ہاں کیوں نہ نظر آئیں گے یار, تب بہت اچھا جو ہے ایونٹ ہو رہا ہے یہاں پہ فرونرس کے حوالے سے. اور میں بیسیکلی آیا ہوں, آئی ایم فرام مورو ریجن سے آیا ہوں, بابو سولر سسٹم کے حوالے سے, مطلب وہاں سے آیا ہوں. اس پروڈکٹ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں سر؟ یہ بہت اچھا پروڈکٹ ہے اور ہر سال یہ نیا جو ہے لانچ کر رہے ہیں, اس سے اچھی جو ہے کوالٹی اور کون دے سکتا ہے. یہ گاڑیاں ملی ہیں, کیش ملا ہے, گھر ملے ہیں, اس میں آپ کا نام نہیں آیا؟ انشاءاللہ آئے گا, ضرور آئے گا. امید اچھے کی رکھنی چاہیے, امید رکھنی چاہیے. اس میں کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں نیکسٹ ایئر, اس سے اگلے سال کب تک جو ہے اس کو اچیو کریں گے سر؟ یہ کیا پتا آج ہی اچیو ہو جائے, کیا پتا نیکسٹ ایئر ہو جائے. یہ کہ امید پہ جو ہے دنیا قائم ہے, آپ امید جو ہے اچھی رکھو انشاءاللہ. چلیں آپ انجوائے کریں, تھینک یو سو مچ. ناظرین فرونس سولر انرجی کی تعریفیں تو آپ نے سن لی ہے, دور دراز سے لوگ آئے ہوئے اور ایکسائٹیڈ بھی ہیں. اب چلیں گے اس ایونٹ کے مین حصے میں, کیونکہ گاڑیاں ملنے والی ہیں, گھر ملنے والے ہیں, کیش ایک بہت بڑا لمحہ ہے. آئیے میرے ساتھ. یہاں پر میں اپنے معزز ڈیلرز حضرات کو سرٹیفکیٹس اور اسناد پیش کرنے کے لیے دعوت دوں گا آپ سب کی بھرپور تالیوں میں. اور جب میں کہہ رہا ہوں کہ بھرپور تالیوں میں تو یہ واقعی بھرپور تالیاں ہونی چاہیے. سی او سپر ایشیا جناب حاجی محمد اشرف صاحب کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ہمارے ڈیلرز میں اسناد تقسیم کریں. سی او سپر ایشیا حاجی محمد اشرف صاحب. حضرت یو پی ایس فرام بلوچستان. بھٹائی الیکٹرانک. قاضی سولر. ہم دعوت دیں گے محترم جناب خواجہ سہیل صاحب, ایکس ڈپٹی کمشنر گجرانوالا. ₹7,20,000 کا کیش انعام اے گریڈ سولر کے لیے. میں آپ سب کی زوردار تالیوں میں دعوت دوں گا عمر اشرف صاحب اور طارق مغل صاحب کو کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار چار گاڑیاں ہمارے جیتنے والے ڈیلرز میں تقسیم کریں. مسٹر عمر اشرف اینڈ طارق مغل صاحب, نیشنل اچیومنٹ اوارڈ فار ٹویوٹا ایکزیو, اینڈ دا نامینیز آر اے گریڈ سولر کراچی, وی آئی پی الیکٹرانکس حیدرآباد, چاند سولر نورنگ, حیدر ٹریڈر فیصل آباد, اینڈ دا ونر فار ٹویوٹا ایکزیو حیدر ٹریڈر فیصل آباد. And the next National Achievement Award for Toyota Grandi. The nominees are Khan Fancy Sargodha, Chand Solar Norang, Zahid Electronics Peshawar, Sadat Electronics Rawalpindi, Sadat Electronics ko ye award ja raha hai. Another achievement award of Toyota Grandi. The nominees are Mazari Solar Rajanpur, Aziz and Co Peshawar, Al Saud Electronics Mardan, Popular Electric Store Kanthkot. Ye award Aziz and Co ko ja raha hai, Grandi hai. Another National Achievement Award for Toyota Prius. The nominees are
Afzal Electronics Multan, VIP Electronics Hyderabad, Chand Solar Norang, Al Saud Electronics Mardan. This award Toyota Prius, Al Saud Electronics Mardan. اب میں درخواست کروں گا مسٹر شعیب مغل صاحب سے کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور ہمارے ڈیلرز میں کیش انعام تقسیم فرمائیں۔ اگلا نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ اناؤنس کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا محمد سلیم میمن صاحب۔ نیشنل اچیومنٹ ایوارڈز 2020 اینڈ 2021 فار کیا اسپورٹیج، دی نامینیز آر سادات الیکٹرانکس راولپنڈی، روشان میوزک کراچی، عزیز اینڈ کو پشاور، السعود الیکٹرانکس مردان۔ اینڈ دی وینر از روشان میوزک کراچی۔ اگلے نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ فار کیا اسپورٹیج میں دعوت دوں گا جناب سردار اسلام اور شیخ بشارت صاحب کو۔ نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ 2020 اینڈ 2021 فار کیا اسپورٹیج، دی نامینیز آر السعود الیکٹرانکس مردان، نوبل الیکٹرانکس ملتان، حضرت یو پی ایس کوئرہ، خان فینسی سرگودھا۔ خان فینسی لائٹس سرگودھا، بہت بہت مبارک ہو آپ کو، زوردار تالیاں۔ اب میں دعوت دوں گا جناب مختار احمد چودھری صاحب کو کہ آپ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئیں اور اناؤنس کریں اگلا نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ فار اندر کیا اسپورٹیج۔ مختار احمد چودھری۔ نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ 2020 اینڈ 2021 فار کیا اسپورٹیج، دی نامینیز آر بھٹائی الیکٹرانکس سکھر، سادات الیکٹرانکس راولپنڈی، زاہد الیکٹرانکس پشاور، نوبل الیکٹرانکس ملتان۔ نام نکلا ہے جناب، یہ ہے بٹائی الیکٹرانکس سکھر۔ اب جس انعام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں، یہ انعام اناؤنس کرتے ہوئے مجھے گوز بمپس آ رہے ہیں، میرے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے، کیونکہ یہ فرونس کی سب سے بڑی گاڑی ہے جو ہمارے سب سے زبردست کیٹیگری کو جا رہی ہے، اور یہ گاڑی وہ گاڑی ہے جو گاڑی میں نے صرف ایک دفعہ چلائی ہے زندگی میں، اور وہ بھی خواب میں، دوبارہ یہ خواب میں بھی نہیں آئی گاڑی۔ یہ کیٹیگری ہے نیشنل اچیومنٹ ایوارڈ فار ٹی زیڈ پراڈو، ڈیلر آف دی ایئر ایوارڈ 2020 اینڈ 2021 فار ٹی زیڈ پراڈو۔ The nominees are AS Traders Karachi, Wali Brothers Miawali, Renewable Power Peshawar. The award goes to Haq Nawaz Sahab Miawali. Haq Nawaz from Wali Brothers. چائنیز کمپنی نے مجھے $400,000 مرتضیٰ کو دینے کے لیے بھیجا ہے، $400,000، وہ اس کو بھی پتا نہیں ہے، تو اس کے لیے میں نے چائنیز کو بلایا، ان کے ان کو دے گا۔ کوئی بھی
کامیابی جو ہوتی ہے نا وہ اکیلے پوری نہیں کی جا سکتی کوئی بھی شخص کمپلیٹ نہیں ہوتا بغیر ٹیم کے میری ٹیم کے کچھ ممبرز یہاں موجود ہیں جس میں فریحہ تینو نعمان رافع اویس انجینئرز عزیر اسپیشلی میری سروس سینٹر کی ٹیم جنہوں نے کوئی بگ بھی آیا تو اس کے لیے کھڑے رہے اور سپورٹ کیا میں ان کا شکر گزار ہوں تھینک یو ویری مچ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ سب لوگ تشریف لائے جناب جی فرونس سولر انرجی کے اس شاندار ایونٹ کو تو ہم سب نے بہت انجوائے کیا ہے لوگوں سے گپ شپ بھی کی ہے لیکن انہوں نے تعریف ہی کرنی تھی کیونکہ اس طرح کے شاندار ایونٹ جو ہیں بڑی کمپنیز ہی کرواتی ہیں گاڑی گھر اور کیش انعامات بھی دیے گئے ہیں ناظرین اسی طرح ہی لاہور رنگ اسپیشل کرتے رہیں گے ہمارے ساتھ رہیے گا اب تک کے لیے اتنا ہی اپنے میزبان عمران یوسف کو اجازت دیجیے اللہ حافظ